कहते हैं शजर, और दरख्त जो था हुजूर अलैहि सलाम का जो मौजूदा था जो उखड़ कर हुजूर की बारगाह में सलाम अर्ज करने के लिए हाजिर हुआ था। मक्का पाक का चप्पा चप्पा ज़ियारत गाह है। मक्का में जहाँ भी हम चल रहे हैं ये वो गलियाँ हैं, इन गलियों में मेरे आका का बचपना गुजरा है। मक्का से मेरे आका को इतनी मोहब्बत जब हिजरत का सफ़र हुजूर अलैहि सलाम ने किया और मदीना पाक सफ़र था, मक्का से जो है वो सफ़र शुरू हुआ तो गमगीन हो गए। कुफार ने बहुत सताया था मक्का में, और जब सरकार अलैहिस्सलाम बाहर मक्का पाक से जब तशरीफ़ ले जाने लगे तो मक्का को देख कर रोने लगे और फरमाया कि शहर मक्का तू मेरा पसंदीदा शहर है, अगर मेरी कौम ना सताती तो मैं तुझे छोड़ के कभी ना जाता। तो मक्का के बड़े फ़दाइल ने हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत मक्का में हुई, कुरान का नुज़ूल मक्का में हुआ। हमें तो नहीं पता ना किस जगह मेरे आका का कदम यहाँ लगा है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के कितने साल, 53 साल मेरे आका का जो है वो मक्का पाक में तशरीफ़ फरमा है। इन्हीं मक्का की गलियों में सहाबा किराम ये जगह पे हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, हम यहाँ पर हाजिर हुए। अल्लाह हम सब की हाज़िरी अपनी बारगाह में कबूल करे। हज का मौसम है, हज की बातें हम चंद रिपीट कर लेते हैं। हमारे हज का नाम है हज तमत्तो। क्या नाम है? ऊंचा बोले। हज तमत्तो क्या नाम है? हज तमत्तो। दूसरा सवाल ये है कि मक्का में कई लोग ये बोलते हैं मैं अजीज़िया में हूँ, तो अजीज़िया में जो है हम मक्का आते हैं, अजीज़िया दूर है, तो अजीज़िया जो है वो शहर मक्का के अंदर है। अजीज़िया कहाँ है? शहर के अंदर है। बहुत से लोग समझते हैं अजीज़िया कोई और शहर है, मक्का कोई और शहर है। तो अजीज़िया किधर है? मक्का के अंदर है, पहली बात। दूसरी है कि हुदूद हरम जो है वो दूर दूर तक है। आपका होटल अजीज़िया में है, वो भी हुदूद हरम है, वहाँ भी एक नेकी का सवाब 1 लाख है, एक गुना भी 1 लाख है। ऐसा नहीं है कि आप होटल में हैं तो आप हरम में नहीं है, मक्का से बाहर हैं। जहाँ भी अजीज़िया में हमारा होटल है, सराया में है, जिस तरह कराची के अंदर बहुत सारे इलाके होते हैं। कराची में जो है मैं कराची का ही हूँ, कोरंगी भी है, लांडी भी है, औरंगी टाउन है, तो DHA है, गुलिस्तानी चौहर है। तो इसी तरह मक्का शहर के अंदर भी बहुत सारे इलाके हैं। अभी इस वक्त हाजी जो है वो कहाँ ठहरे हैं ज़्यादा? पाकिस्तानी जो है वो अजीज़िया में है, और यूरोप और अफ्रीका वाले इस वक्त वो उधर मिस्र की तरफ आए हैं। अच्छा, फिर दूसरा मसला पूछते हैं कि हम मिना में कसर नमाज़ें पढ़ेंगे या पूरी नमाज पढ़ेंगे? तो जो याद रखिएगा कि दारुल इफ्ता की तरफ से ये है कि मिना, मुज़दलिफ़ा, अरफात ये अलग अलग वादियाँ हैं, अगरचे मक्का के करीब हैं, वादियाँ अलग हैं, मक्का से बाहर ही अलग वादियाँ हैं। तो इसलिए अगर कोई मिना जाने से पहले, कहाँ जाने से पहले? दोबारा बोले, कहाँ जाने से पहले? मिना जाने से पहले अगर कोई मक्का में यानी अजीज़िया में आप हैं, मक्का में मुकीम नमाजें पढ़ रहा है, कौन सी नमाजें? मुकीम। और उसके मिना जाने से पहले 14 दिन बंद रहे। कितने दिन? 14 दिन। कितने दिन? 14 दिन। तो वो जब मिना जाएगा तो वहाँ भी वो कसर नमाजें पढ़ेगा, वहाँ भी वो मुसाफिर रहेगा। कहाँ भी मुसाफिर रहेगा? मिना, अरफात, मुज़दलिफ़ा। अगर वो यहाँ मुकीम है, कहाँ मुकीम है? मक्का में, अजीज़िया में वो मुकीम है, तो जब वो यहाँ मुकीम होगा तो मिना, अरफात, मुज़दलिफ़ा में भी क्या होगा? मुकीम होगा। पहला मसला। दूसरा मसला, अगर किसी के 15 दिन बन रहे हैं मिना जाने से पहले, कितने दिन? 15 पूरे बन रहे हैं मक्का में, तो वो यहाँ भी मुकीम है, वहाँ भी मुकीम होगा। इसी तरह जो है वो अगर कोई शरई मुसाफिर है यानी मिना में भी और मक्का में भी, तो उसके ऊपर हज की कुर्बानी तो वो करेगा, लेकिन जो दीगर जो कुर्बानी होती है तो हम बकरा ईद की करते हैं, तो मुसाफिर के ऊपर जो है वो कुर्बानी वाजिब नहीं। जो बकरा ईद की है वो किस पे वाजिब नहीं है? जो शरई मुसाफिर है। तो क्या है? अगर कोई मुकीम है यहाँ मक्का में, मिना में भी मुकीम है, तो फिर उस पर हज की कुर्बानी के साथ साथ अगर वो गनी है तो उसके ऊपर हज की कुर्बानी भी होगी और बकरा ईद की भी कुर्बानी होगी। हज के जो दिन है वो टोटल 5 दिन है। कितने दिन है? ऊंचा बोले। 5 दिन है। इसको हम रिपीट कर लेते हैं। तवज्जो मेरी सारी यहाँ रखें, उनकी आवाज़ आ रही होगी। पहला दिन
جو ہے وہ ہے 8 ذی الحج. کیا ہے پہلا دن؟ 8 ذی الحج کو ہم نے مینا میں 5 نمازیں پڑھنی ہیں. کتنی نمازیں؟ کون سی ہے 5 نمازیں؟ اجر. یہ کہاں پڑھنی ہے؟ مینا میں. کتنی کیا تاریخ ہوگی؟ اپنے حج کا احرام بانا. نیت کیسے کریں گے؟ آپ اپنے ہوٹل میں نیت کریں گے, غسل وغیرہ کر لیں, احرام باندھیں گے اور نیت کریں گے, اے اللہ میں نے نیت کی حج تمتع کی, میرے لیے آسان کر اور قبول کر. یہ کہنے کے بعد ایک بار لبیک پڑھنا واجب ہے. کتنی بار؟ ایک بار. اور 3 بار سنت ہے, اور باقی پورے سفر میں یہ افضل ہے کہ آپ لبیک ہی پڑھتے رہیں. یہ پہلا مسئلہ ہو گیا. اگر کسی نے نیت کر لی اور لبیک پڑھا ہی نہیں تلبیہ تو اس کا احرام شروع نہیں ہوا. لہٰذا لبیک کو بھی تلفظ کی ادائیگی کے ساتھ پڑھنا ہے. اب ہمارا حج کا جو دوسرا دن ہے وہ تاریخ کیا ہوگی؟ 9 ذی الحج. کیا تاریخ ہوگی؟ اور ہم نے فجر پڑھ کے کہاں جانا ہے؟ عرفات. عرفات میں کتنی نمازیں پڑھیں؟ 2 نمازیں. کون سی؟ ظہر اور عصر. اور ہمیں عرفات میں رکنا ہے غروب آفتاب کا. کب تک رکنا ہے؟ عرفات میں غروب ہو گیا. اب ہمارا وہاں سے سفر ہوگا وہ ہوگا مزدلفہ کا سفر. غروب آفتاب کے بعد جب مزدلفہ رات پہنچیں گے تو عشاء کے وقت میں 2 نمازیں ہم نے بالخصوص مغرب پڑھنی ہے اور پھر عشاء پڑھنی ہے, کنکریاں چننی ہے. اور رات کب تک رکنا ہے؟ جب تک فجر کا وقت نہ ہو جائے. کب تک رکنا ہے؟ کہاں رکنا ہے؟ مزدلفہ میں رات کھلے آسمان تلے. پھر مزدلفہ سے ہم نے سفر کرنا ہے مینا کی طرف. کیا تاریخ ہوگی؟ سب اونچا بولیں. 10 تاریخ ہوگی. 10 تاریخ کو ہم نے 3 کام کرنے ہیں. کون سے 3 کام ہیں؟ وہ 3 کام ریپیٹ کر لیں, اس کی ترتیب واجب ہے. نمبر 1, 10 تاریخ کو ہم نے کرنی ہے رمی. کیا کرنی ہے؟ رمی. بڑے شیطان کو صرف 7 کنکریاں مارنی ہے. اور دوسرا کام کرنا ہے قربانی. دوسرا کام کیا ہے؟ اور تیسرا کام کرنا ہے حلق کرنا ہے. کیا؟ حلق. طواف زیارہ کے 3 دن ہیں. طواف زیارہ کے کتنے دن ہیں؟ 10, 11, 12. تینوں دن میں کسی بھی وقت غروب سے پہلے 12ویں کے غروب سے پہلے طواف زیارہ کرنا ہے. کسی کا خیمہ مینا میں نہیں ہوگا. ہو سکتا ہے وہ خیمہ اس کو ملے مزدلفہ میں. کہاں ملے؟ اس کو نیو مینا کہتے ہیں. یہاں کیا بولتے ہیں؟ تو وہ وہیں پہ نمازیں پڑھ لیں. لیکن اگر وہ وہاں پڑھتا ہے تو سنت چھوٹ جائے گی. دم یا صدقہ نہیں ہوگا. کیا نہیں ہوگا؟ بہت سے حاجی پریشان ہیں کہ ہمارا خیمہ ہی مزدلفہ میں ہے, مینا میں تو ملا ہی نہیں ہے, تو اب کیا دم ہو جائے گا؟ تو دم نہیں ہوگا, آپ کی سنت چھوٹ جائے گی. اگر بہتر ہو تو آپ وہاں سے مینا آ جائیں, اپنی نمازیں پڑھیں اور چلے جائیں, ورنہ آپ وہیں پر ہی 5 نمازیں اپنی ادا کریں. طواف زیارہ کے بعد آپ نے صفا مروہ کی سعی کرنی ہے. طواف زیارہ کے بعد کیا کرنی ہے؟ اچھا یاد رکھیے گا کہ طواف زیارہ یہ حج کا فرض ہے. طواف زیارہ کیا ہے؟ اگر کسی نے طواف زیارہ ہی نہیں کیا تو ظاہر ہے اس پہ جرمانہ ہوا, حج بھی اس کا کمپلیٹ نہ ہوا. اور جو شادی شدہ ہیں اس کے لیے اس کی بیوی حلال نہیں ہوگی جب تک, جائز نہیں ہوگی جب تک وہ طواف زیارہ نہ کر لے, اگرچہ برسوں گزر جائے. اگر وہ اپنے وطن ہی چلے گیا تو اس کو واپس آنا ہوگا اور طواف زیارہ کرنا ہوگا. اب آپ کو کرنا ہے مکہ جانے سے پہلے طواف وداع. کون سا طواف ہے؟ طواف وداع جو ہے یہ آفاقی پر واجب ہے, یہ نہیں کریں گے تو بھی دم ہوگا. اور وہ طواف وداع جو ہیں وہ آپ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں. بہتر اور افضل یہ ہے کہ جب آپ اپنے وطن جا رہے ہوں, یہاں سے مدینے جا رہے ہیں, اپنے وطن جا رہے ہیں, اس وقت کرنا افضل اور بہتر ہے. لیکن اگر طواف وداع آپ نے حج کے فوراً بعد بھی کر لیا, طواف زیارہ کے ساتھ نہیں کرنا. یعنی حج کے 5 دن مکمل ہو گئے اور آپ نے جو ہے وہ طواف وداع 13 کو کر لیا یا 14 کو کر لیا, اور آپ کا قافلہ لیٹ ہو گیا یا آپ کا ذہن بن گیا میں کچھ دن اور رک جاؤں, تو آپ کا طواف وداع ادا ہو گیا. بھلے آپ عمرے کریں, طواف کریں, طواف وداع ایک ہی بار ہوگا. کتنی بار ہوگا؟ ایک بار طواف وداع کر لیا, اب دوبارہ حاجت نہیں ہے. بھلے آپ کچھ دن اور بھی یہاں پہ رکے ہوئے مکہ میں, آپ عمرہ ادا کریں, آپ طواف اور کر لیں, لیکن طواف وداع جو ہے وہ ادا ہو گیا. اسی طرح جو ہے اگر خواتین ہمارے اسلامی بہنیں ہمارے ساتھ ہیں
اور ان کے باری کے دن شروع ہو جاتے ہیں تو رفیق الحرمین میں اس کی تفصیل دی ہوئی ہے. وہ بھی حج کی نیت کریں گی, حج کے ارکان ادا کریں گی, لیکن صرف طواف نہیں کریں گی. کیا نہیں کریں گی؟ طواف نہیں کریں گی جب تک وہ پاک نہ ہو جائے. اور اگر ان کا فلائٹ کا ٹائم ہی ہو گیا کہ فلائٹ جہاز سے چلے جائے گا ان کا, تو وہ اسی کنڈیشن میں طواف کرے گی اور اس کو اونٹ یعنی بدنا یہاں پر جو ہے وہ دینا ہوگا. کیا کرنا ہوگا؟ ان کی جگہ پر اونٹ کٹوانا ہوگا. یہ اسلامی بہن کے لیے مسئلہ ہے. رفیق الحرمین کون سی کتاب ہے؟ رفیق الحرمین میں حج کے بالکل آسان الفاظ میں سارے مسائل دیے ہوئے ہیں جو آپ لوگ پوچھ رہے ہوتے ہیں, عموماً وہ بھی اسی میں دیے ہوئے ہیں. اگر آپ اس کو پڑھیں, طواف کے مسئلے, بال جھڑنے کے مسئلے, کپڑا اگر لگ گیا چہرے پر تو کیا حکم ہوگا, یہ کتاب آپ دیکھ لیں. رفیق الحرمین آپ کے پاس ہوگی ہے, موبائل میں نہیں ہے تو اس میں بھی کر لیں. نیت کر لیں کہ انشاءاللہ میں نے حج کے جو ارکان ہیں وہ اس کتاب کے مطابق کریں. کون کو نیت کرتے ہیں انشاءاللہ.